اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نه بر شوهر غیر اون سه تا چیز هیچی واجب نیست. शौहर के ऊपर اگه उन 3 مأکل चीज़ों و के अलावा ملبس कोई و चीज़ مسکن वाजिब नहीं। खाना, باشه. लिबास और घर। بله روایات داره که بر हाँ, रवायात में है। امام المسلمین اونی که بیت हाँ, المال इमामुल मुस्लिमीन जो دستشه. चीज़ें वाजिब हो जाती हैं, ये चीज़ें जो आप बयान कर रहे हैं, वो भी بله जिसके हाथ में बैतुल माल है। بله تمام احکام زوجیت هست الا तमाम یکی अहकाम با اون ज़ौजियत हैं, सिर्फ مواقعه، एक, اون جایز نیست. वो है मुवाक़या करना। اگر نه غیر از वो اون मरी हुई تمام ज़ौजा से احکام जायज़ नहीं है, زوجیت هست. वरना तमाम अहकाम ज़ौजियत उस पे मुरत्तब होंगे। چه گیری داره تمسک به استصحاب کنی؟ हम यहाँ पर इस्तिसाब से तमस्सुक कर सकते हैं। قبل از تمام عده که جایز بود، اگه خودش هم بود میشد इद्दा یکی पूरे دو تا، होने से पहले जायज़ था, اما بعد تمام वो عده उसके ऊपर भी देख सकता था, उसको भी देख सकता था। اون که زوجه است گیری نداره. بله. वहाँ तलाक بله रिजी में तो قبول دارم که ज़ौजियत है, خودش वहाँ तो نمیشه मसला ही नहीं نگاه है। کرد، اما खुद عکسایی که उसको مال اون زمانه، नहीं देख सकते, लेकिन उस ज़माने की जो तस्वीरें हैं उसको زوجه देख ای که सकता है। در اون وقت جایز بود. میدونم میدونم لا تنقض الیقین به شک بل انقض به یقین آخر. یقین بر خلافش اگه هست بله، اما یقین نیست अगर उसके شکه. खिलाफ हमें यकीन हो कि उसके खिलाफ है हुक्म, तो हम ठीक है, हम बात मान लेंगे आपकी। लेकिन यहाँ पर यकीन उसके به खिलाफ नहीं है, यहाँ पर مجردی که इस्तिसाब जारी होगा। یقین آخر بر خلاف نبود जब استصحاب جاری. तक उसके खिलाफ यकीन नहीं है, तो जो हुक्म पहले से الا था वो बाकी रहेगा। لا تنقض الیقین به شک. ला الان तनकुज़ुल شما यकीन شک बिशक। دارید که جایز نگاه کردنش یا आप یقین शक بعدم कर रहे हैं دارید؟ कि अभी जायज़ है یقین उन بعدم तस्वीरों को देखना نیست या नहीं। استصحاب. तो पहले जायज़ था, अब हमारे पास कोई दलील नहीं हराम की, लिहाजा वो भी जाए, अभी भी जायज़। استصحاب مال شکه. میدونم آخه این عکس مال اون وقته، क्योंकि ये तस्वीरें उस वक्त की हैं, پس شکه. ببینید یا तो شما लिहाजा शक باید है بگید आपको। یقین هست. या तो आप اگه به यकीन شک कहिए कि یعنی मुझे یقین به خلاف هست. نه زوجی ما نمیخوایم زوجیه. हम ما नहीं कह रहे زوجیه ज़ौज है या शौहर है या باب ज़ौजा है, हम कह ما रहे हैं ये از باب तस्वीरें उसकी हैं। زوجیت اثبات نمی کنیم، از باب استصحاب हम حرف میزنیم. ज़ौजियत, मैं همیشه इस्तिसहाब موارد की तरफ से आ रहा استثناء हूँ। بله، مگر بگید که قضیه متعقل و قضیه مشکوک عرفاً دو تاست. نه نیست. आप الان कहिए که कि दो روشن نظر कज़िये نیست हैं, तो नहीं استصحاب है, ये यहाँ گیری पर نداره. इस्तिसाब के ज़रिए से हल है। ज़ाहिरन इस्तिसाब यहाँ पर چی؟ जारी होगा और معلوم نیست. ببینید ببینید در اونجا قصد استمتاع مال زوجیته. क़स्द इस्तिमता जो है वो ज़ौजियत का मसला है। اونجا شک داریم در قصد استمتاع. वहाँ آخه हमें قصد शक है। استمتاع یعنی استمتاع یعنی ریبه. ریبه مطلقا देखिए, حرامه. इस्तिमता का मतलब है مرحوم कि شیخ क़स्द رضوان इस्तिमता الله علیه در यानी تسبیب लज्जत, और ये हराम है। 6 تا وجه با هم ذکر میکنن که من حیث المجموع ازش 6 استفاده चीज़ों میشه. को शेख ने قصد जिक्र किया है। استمتاع مطلقا حرامه الا ما خرج. وقت این جزء الا ما क़स्द خرج نیست. इस्तिमता हराम है نه इल्ला مشکله، खरज बिही مشکل داره. दलील, और यहाँ पर हमारे पास दलील नहीं है। آره خب میدونم شک
میدونم یقین به عدم داریم که ایشون میگن عیبی نداره اما من یقین अगर आपको ندارم यकीन है आदम पर, जैसे कि ये कह रहे हैं, ठीक है, اما हम आपकी बात عکس मान ली, مال وقتیه که زوجش بود क्योंकि तस्वीर उस वक्त عکس की है जब ये الانش जोजियत رو में थी. نمیشه نگاه کرد قبول دارم अभी की तस्वीर नहीं اما देख عکس सकता मैं, وقتی ये که सही है, मैं زوجش इसको بود कबूल چرا करूंगा. نه اما जो उसकी اما عکس مال जोजियत وقتیه में که जिस वक्त थी زوجش उस वक्त की بوده तस्वीर देख सकता है. این معیار الاله رو کی میگه نه استصحاب خلافش رو میگه ना उर्फ यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे इस्तिस्साब उसके खिलाफ है. اگه ارتکاز شد کبرای ارتکاز همه قبول دارن اما معلوم نیست अगर اگر هم شک इर्तिकाज کردیم हो باز जाए तब तक استصحاب हर एक داره कबूल कर लेगा इस बात, क्योंकि अगर ها शक करें तो फिर से इस्तिस्साब है. اگه یقین لاحق اگه یقین عرض کردم لا अगर تنقض मैंने الا अर्ज किया कि بشک بل अगर انقض यकीन है بیقین اگه तो फिर तो یقین मसला ही هست नहीं है. هر کی یقین داره له حکمه اما من یقین ندارم شک دارم जिसको यकीन है شک उसको, دارم उसके लिए हुक्म है वही. چرا یا چی اگه زوجت بود ما استصحاب جا نداشت اصلا استصحاب ما جایی میگیریم که زوجیت हम वहाँ محرز इस्तिसाब نیست करते हैं اگه जहाँ पर محرز بود जोजियत زوجیت که मोहरज جای नहीं है. استصحاب نبود الاصل अगर اصل دلیل لا دلیل जोजियत साबित होती तब तो कोई मसला ही नहीं था. خلاصه همینه اگه کسی یقین داره بابا اگه نه جای استصحابه देखिए अगर उसके खिलाफ यकीन है तो कोई मसला नहीं, लेकिन वरना इस्तिसाब की जगह है ये. اما مال وقتیه که زوجه خودش بوده این دوتا رو با هم بگید الان زوجه आप दोनों مردمه चीजों को साथ, اما عکس مال وقتیه که زوجه خودش بوده आज किसी और की बीवी है लेकिन ये तस्वीर उस वक्त की जब उसकी जोजा थी. الان که زوجه مردمه عکس الانش رو نمیگیم جایزه अभी की तस्वीर میگیم नहीं देख सकता मैं, अभी की तस्वीर اما को तो हम عکس नहीं कह اون रहे हैं وقت که जायज है. زوجه خودش بوده چرا نه اگر هم شک کردیم استصحاب और अगर शक करें तो फिर इस्तिसाब है. بله اصلا نه استمتاع یه مسئله دیگه دو تا مسئله است इस्तिमता एक یه दूसरा مسئله मसला है. مطلق نظر به اجنبی جایز نیست एक मसला है कि नजर अजनबिया पे जायज नहीं है. آها اما آیا آره اما قصد ریبم میتونه بکنه اطلاقات اقتضا میکنه نه قصد ریبه कस्द نمیکنه लज्जत एक अलग चीज है, چون ریبه कस्द باید रिबा नहीं कर زوجیت सकता باشه कस्द, क्योंकि रीबा में जोजियत जरूरी है, इस लज्जत में जोजियत نه शर्त है. عرض این دو نظره یه وقتی نظر عادیه که ایشون اونم देखिए एक दफा منکرن है कि اما आम یه وقتی नजर, نه نظر ये कह रहे हैं वो भी درسته जायज نه नहीं. منم قبول एक दफा ندارم है कि नहीं, लज्जत की नजर है, वो जायज नहीं چون है, वो तो मैं نمیشه भी कबूल नहीं कर रहा हूँ. فهمید اگر نه صورت و کفین که گیری نداره اون جاهایی که گیر داره ذراع نعم ولی ببخشید نعم يوقف شنو؟ اي جامع وحسينية ما يصير هيك ما إلى أحكام الجامع يقدم الحسينية. हुसैनिया के ऊपर मस्जिद के अहकाम नहीं जारी होते, दोनों अलग अलग चीजें हैं. ما يخالف بفرمك نه نه ملک یمین فقط و فقط در جنگ
مسلمین با کفار मिलके الفی که کفار यमीन जो है متحدی वो तो باشند و مسلمین مدافع باشند و वो भी है तब जब कुफ्फार मुताद्दी हो मुस्लिमीन मुदाफ़े हों اگر ما और असीर हो ملک तब غیر از ज़ौजी हुए, این نداریم ملک वरना हम इसके अलावा हमारे पास कनीज़ी और वो نه नहीं है हमारे पास. میدونم میدونم قانون دنیای غرب الان ملک یمین رو قبول داره، یعنی کسی که میگیره ملک یمین. نه جایز نیست ملک नहीं, یمین. हमारी नज़र में जायज़ नहीं है. ملکت ایمانکم که قرآن فرموده و روایات मलकत داره ईमानुकुम जो है वो هیچی वहाँ نه، पर है जहाँ पर حق जंगी نداری हालात خودشو में بفروشی. कुफ्फार से उसको, और इंसान को भी हक नहीं कि अपने आप को बेच दे किसी को. از سلس اشکال نداره، باشه، چون حقوق بازنشستگی به نتیجه مال خودشه. देखिए उसके हकूक से कोई मसला नहीं है, ترک क्योंकि जो मैं ساخته लख रही है مرد जो ترک हकूक شده. نه वो सब जो نه मर نه गया तो उसके نه तिरका है ये सब, نه تا उसने छोड़ा نمرده है ये. نه، به خیلی میگه فوت जब شده. तक वो मरा नहीं है तब तक नहीं. آها حالا مرده یا نه؟ نمرده نه، وصیت مال بعد موته. वसीयत मौत के बाद है, बस जिंदगी में نه जो वसीयत है वो در नाफिज नहीं زمان होती. حیاتش نه، در زمان حیاتش کلش وصیت کنه اشکال نداره. سولس مال بعد अपनी موته. जिंदगी में तो अब شما पूरे को भी दे مالت هنوز सकता है. نمرده، اگه مرده باشه بله از سولس اشکال نداره. हाँ, अगर मर जाए तो सुल्स में से दिया بله जाएगा. اگر میدونه همش حرامه نه، میدونه همش अगर حرامه जानता है یا कि सब میدونه हराम توش है حرام هست. तो नहीं, ये اگه जानता میدونه है कि इसमें همش से कुछ حرامه हराम है. حق نداره دست بزنه، همش میشه سهم امام. اگه अगर اصحابش जानता है कि معلومه یا हराम है, بعدش सब فهمیده हराम है, که तो باید किसी بهش को हाथ بده. नहीं रख सकता, पूरा اگه हिसाब से اصحابش इमाम है. معلوم نیستن، اونایی که معلوم نیستن अगर میشه سهم मालूम है किसका امام، है तो उस तक باید पहुंचाए, به अगर नहीं मालूम حاکم है तो सब सहम شرعی. इमाम है, हाकिम शरा तक पहुंचाए उसको. ها اگه میدونه مقداری و معین هست چقدر ازش، همون میشه سهم امام. اما اگه نمیدونه अगर چقدره، मकदार मालूम हो محل कितना خلاف ये یا हराम है بحث वो یا सब सहम عدل و इमाम हो जाएगा. انصاف. من به نظرم عدل و انصافه، مثل جواهر मेरे नज़र में میگه. अदल इंसाफ ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि बाज़ उलमा ने यहाँ पे कुरान कहा है, लेकिन मैं अदल इंसाफ वाले तकसीम को ज़्यादा बेहतर समझता हूँ. بله نه صحت داره، از خصائص پیغمبره. بله این رو تو فقه ये खसाय داره से पैगम्बर में که से امام ये फ़िक़्ह में جماعت है. اگه इमाम نمازش برای जमात خودش अगर درسته अगर उसकी नमाज उसके लिए مطلقا सही هر है کم و زیادی मुतलकन, داره، जितना برای یک कम और معموم ज़्यादा है هم درسته मामूम الا के یه लिए सही है. मामूम استثناء के लिए داره. सिर्फ एक इस्तिस्ना معموم है, اگه نشسته نماز वो ये कि میخونه इमाम बैठ के नमाज पढ़ रहा وضوش है, براش درسته، और برای معموم ایستاده जماعت यानी باطله. इमाम के लिए बैठ के नमाज اگر पढ़ना براش सही है, वो बैठ के پیغمبر पढ़ هست रहा है, तो उसके خاص पीछे پیغمبر. नमाज नहीं पढ़ सकता कोई खड़े होकर, इमाम अगर बैठा, सिवाय पैगंबर के, कि उनके लिए इस्तिस्ना था. چی؟ ها ببینید جواهر و جواهر अब الفقه जवाहिर को و देखें, خیلی دیگران دارن बरूम भाई की अलफिक की देखो, مطلقا گفتن که हर चीज़ نماز मुतलकन امام اگه درسته برای कि خودش इमाम की नमाज جماعت अपने लिए صحیحه अगर الا یه सही है استثناء است. اینم तो اگه قصه जमात सही है, استثناء सिवाय एक پیغمبر نبود इस्तिस्ना. میگفتیم اینم درست. अगर इस्तिस्ना पैगंबर की बात नहीं होती तो हम कहते ये भी چی؟ सही है, लेकिन वो पैगंबर के साथ खास همین है. که امام جماعت نمیتونه ایستاده. ها چون پیغمبر نشسته نماز خوندن، معمومین ایستاده بودن. نماز क्योंकि آخری पैगंबर ने बैठ के नमाज पढ़ी, که पैगंबर ने जो اومدن आखिरी नमाज पढ़ी जमात से, तो نشسته पैगंबर بودن، ने نه बैठ के خصائص नमाज पढ़ी اصلا और نوشتن تو लोगों ने खड़े خصائص होकर नमाज پیغمبر पढ़ी. این را. ये खसास है पैगंबर में, खसूसियत है पैगंबर की है.
علمیاً حرف درسته 100%. اما خب इल्मी اصلا लिहाज से ये बात شبهه बिल्कुल میکنه सही है, خود فتوا بده گردن بگیره. लेकिन بله फतवा چون देते वक्त इंसान پیغمبر को صلی शुबा الله होगा علیه و آله अपनी गर्दन पे قیام ले, هیچ نداشتن، کلش क्योंकि نشسته بود. पैगंबर क़याम नहीं कर रहे थे, पूरा बैठ के नमाज पढ़ रहे थे. نه بعضی ها نوشتن، ببینید تو ذهنم از جواهر مرحوم اخوی जवाहिर में کی मरहूम भाई ने خصائص نبی خیلی زیاده، صاحب شرایط 10-12 खसाइस नबी तो تاشو. बहुत ज्यादा हैं. साहिब शराय ने कुछ चीजों को लिखा, 10-12 चीजों یه को लिखा, वरना لحظه उससे कहीं ज्यादा है. بفرمایید. بله بله بالکتاب و سنت و किताब الاجماع और حرام सुन्नत और زندانش इजमा گذاشتن، اصلا حرام किसी مطالبه को کردن ازش. इस मसले में किसी को راهکار जेल भेजना پیغمبر خدا हराम है. صلی الله علیه و آله فرمودن فعلی و علی در بیت المال. राहकार पैगंबर میگن ने بیت बयान कर المال दिया था अपने بدهید. जमाने, इसको बैतुल माल से दिया जाएगा. این اجماع شیعه برش هست، شاید اجماع کل مسلمین هم باشه که اگر शियों की شخصی इजमा है इसके ऊपर, शायद मुसलमानों का इजमा हो. نه اصلا جایز نی، حتی مطالبهش جایز نی، چون قرآن فرموده मुतालबा و करना, हत्ता نظرتون मांगना जायज नहीं. مطالبه نکنید. نظره मुतालबा یعنی ना करो, مهلتش بدید. उसको वक्त दो, इजाजत दो. چی؟ دلیل خاص داریم، اون دلیل عامه، عیبی نداره. اما वहाँ पे دلیل दलील خاص खास है, داریم. यहाँ दलील आम है, پیغمبر صلی लेकिन الله दलील علیه و खास آله हम فرمودن و الی و علی، بیاد سراغ من، इलैया व گردن अलैहि, من، یعنی من مسئولم از اینکه این پولو بدم. यानी मैं जिम्मेदार हूँ कि इस पे कर्ज को अदा करूँ. اگه بیمه هست، عقد بیمه حاکمه، از اون را بله اون میسره हाँ, است. अगर बीमा है, अब वो एक अक़्द बीमा है की वजह से वहाँ पे एक दूसरा कानून आकर उसको پیغمبر خدا इजाजत देगा. فرمودن صلی الله علیه و آله یه زمانی میاد لا یبقى من الاسلام الا اسمه، اسمش اسلامه. पैगंबर ने फरमाया कि एक بفرمایید. जमाना आएगा कि जब इस्लाम में इस्म के अलावा कोई चीज इस्लामी नहीं होगी. आज वही मसला है. ایشون فرمودن بعضی فقها فتوا دادن میتونه، گفتم رو اساس علمی بله میتونه، اما من فتوا इन्होंने फरमाया نمیدم. कि बाज फुकहा ने फतवा दिया है, मैंने भी फरमाया कहा कि हाँ, इल्मी लिहाज से ये من बहस सही فتوا है, किया نمیدم، जा सकता है, یعنی लेकिन تحرجی मैं دارم फतवा از नहीं فتوا، दूंगा. اگر نه از نظر यानी علمی मैं, همجور که جواهر داره دیگران دارن، वरना इल्मी लिहाज نماز से ये बहस امام सही है, برای خودش अच्छी اگه है. درسته، جماعت क्योंकि صحیحه، अगर هیچ इमाम की اشکالی هم नमाज सही نداره. है فقط یه तो उसके, استثنا داره و اون قصه پیغمبر صلی الله علیه و آله که از خصائص तो با اون अगर است नमाज के قیام इमाम की اصلا नमाज अपने लिए نداشته. सही है तो उसके पीछे ही یعنی नमाज पीछे वाले लोगों के लिए भी सही है, सिवाय इसके कि बैठ के पढ़ रहा हो, कि کی वहाँ जायज नहीं है खड़े होने वालों के लिए उसके पीछे इक्तदा करना, सिवाय ایشون पैगंबर میگه، के. نمیدونم، ये من खासियत اطلاع है पैगंबर. ندارم، نمیدونم. ایشون گفتن بعضی فقها فتوا دادن، عرض کردم علی القاعده است، اما من گردن ये نگرفتم. फरमान है कि बाज फुकहा ने फतवा दिया है, मैं कह रहा हूँ कि कायदे के लिहाज सही, लेकिन بله मैं खुद फतवा नहीं दूंगा. همین که گفتید مرسله خلاص دیگه. जैसे ही आपने कहा हदीस मुरसल है, میدونید वैसी बात खत्म हो गई.
क्या حمل मालूम। میشه بر قضیه خارجیه، یه مورد ये خاصی कज़िया بوده. खारजी का اگر कोई ख़ास حضرت मौरिद था وقتی که वहाँ, مرسل अगर شده हज़रत ने ما कहा हो। نمیدونیم مثلا मुरसल है, हमें معصوم मालूम فرموده नहीं है कि یا हज़रत ने نه، कहा है कि شاید नहीं یه جور कहा है। دیگه گفته، شاید گفتن शायद किसी और فهو तरह, به حکم ولد زنا مثلا، نه اینکه ولد मुझसे زنا، शायद हज़रत ने कहा हो कि یعنی शायद با اونا हुक्म है محصور वलदुज़िना بشه. में, यानी وقتی उन که लोगों के साथ سند महशूर हो। نداره معمول जो بها बस هم सनद نیست، नहीं है, मामूल مقبول और बिहा هم भी नहीं है, نیست، मकबूला نداره، भी नहीं है, پس حجیت نداره. तो हमारे लिए हुज्जत नहीं है वो। مطلقا بلا اشکال، بلا اشکال. اگه امام جماعت سر تا پاش خودش لباساش خونیه، خودشم میدونه، اما لباس دیگه अगर نداره، چیز इमाम دیگه نداره، ऊपर से نمازش नीचे خودش तक खून में درسته، सना हुआ है مأمومین هم نماز और उसका درسته. कोई और दूसरा लिबास این नहीं है और उसकी جواهر अपनी नमाज خداوند सही داره. है इस लिबास में, اطلاقات तो पीछे جماعت उसके همه पढ़ने جا رو वालों की میگیره नमाज भी सही ولی है। استثناء داره، तमाम जगह ये نشسته कानून जारी نمازش. है, सिवाय इसके कि इमाम बैठ के नमाज पढ़ रहा हो, कि वो इस्तिस्ना है कि उसके पीछे खड़े होकर नहीं पढ़ी जा सकती नमाज। در چی؟ در چی؟ किस चीज के अंदर ये हुक्म आएगा? طهارت؟ तहारत نه के बाब में। اگه فاقد الطهورین چون اون محل خلافه. फा- نه اما फाक़द اگه به तहुरैन جای का नहीं, वहाँ एक अलग طهارت बहस है। مائیه ترابیه تیمم کرده امام جماعت، तयम्मुम کی करके اشکال नमाज کرد؟ पढ़ रहा है من मसलन, ندیدم. कोई इश्काल नहीं कर रहा, किसी ने इश्काल नहीं किया। بله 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 بله. آره خب علم دیگه، هم قرآنه هم فرقانه، تو خود قرآن هم कुरान भी آمده، है, फुरकान भी है, कुरान में فرقانه، भी आया है। هم ذکره، همین چیزایی که اومده تو قرآن. علم فقط نه، علم مترادفه، مثل انسان و अलम بشر. है और मुतरादिफ है। انسان یعنی بشر، بشر یعنی انسان. इंसान बशर, قرآن बशर یعنی यानी इंसान, قرآن، इंसान यानी قرآن बशर, یعنی قرآن. कुरान यानी फुरकान, फुरकान यानी कुरान। بله آه. نه نه ها، پدر که ولیه قبل، ها در هدیه قبض شرطه، تا قبض نشه ملک نمیشه देखिए برگردونه. हदिये में اصلا लेना, कंट्रोल में लेना نمیتونه، जरूरी है, واجبه कब्जियत शर्त है। برگردونه. یکی از من پرسید که یه خانمی किसी رفته ने मुझसे पूछा عمره، به कि دخترش به खातून उम्र عروسش गفته واسه अपने این تو अपने طلا दुख्तर से, میارم، واسه बेटी این से تو या پول अरूस से, میارم. बहू से कहा توی حجم خریده، به این و اون گفته که این واسه عروسم، این واسه دخترم، اینا، و مرد. گفتم تمام और اینا फिर ملک चल लगी خودشه मर و गई। ارث میشه، और چون उसने कहा دلیل कि ये सोना خاصی तुम्हारा, ये सोना داره उन्होंने लिया भी नहीं। که در और उसके बाद ये هدیه उम्र में मर गई, بده تا तो अब قبض ये نشه इसके हाथ ملک में नहीं, क्यों منتقل नहीं میشه. कब्ज किया था, در लिहाजा ये به، सब در उसकी जायदाद اجاره، रहेगा और در तिरके में سپرده، बटेगा। در رهن. به مجردی که اینا تحقق پیدا کرد ولو قبض نشه ملک जब منتقل देखें میشه، اما در هدیه و हदिये هبه و اینا نه، منتقل نمیشه. रहन में, इजारे में نه तो कब्जा शर्त नहीं है, लेकिन हदिये में कब्जा शर्त है। ليش لا؟ لأن واحد مستحب، العقيقة مستحبة، إلا مو منذورة، مو واجبة. अगर मंजू إطلاق वाजिब नहीं है الاسم तो يشمل मुस्तहब है। ينوي الناذر والعقيقة شكو. مثل ما إذا في
27 من شهر एक رجب ही चीज يوم المبعث मसलन مستحب الصوم अकीका और وعليه नजर हो قضاء सकती है अगर वाजिब الصوم नहीं من है तो القضاء والمستحب شكو भी 27 रजब को रोजा रखना मुस्तहब है और कजा भी उसकी गर्दन पे, तो वो بإذن الله कजा रोजा भी रख सकता है, उसको هنية 27 के الله रोजे के मुस्तहब रोजा भी रख सकता بله شیخ انصاری رضوان الله علیه در آخرای है। शेख مقاصد अंसारी فرموده ने मकासिब قبض के आखिर كل में شيء بحسبه شارع हर चीज का دلیل कब्जा وارد کرده कब्ज قبض उसकी शाब से, لازمه اما شارع نگفته قبض یعنی چی هر چی इशारे ने عرفی कब्ज بهش जरूरी है, قبض इशारे ने بگن ये नहीं बताया क्या चीज میشه कैसा है, قبض कब्ज कैसा हो, हर चीज जिसको उर्फ में कहे कि हाँ ये رضوان कब्जे الله में ले ली علیه उसको دلیل कब्ज है ये। نه قبض لازم نیست نه در اونا قبض این کارت به کارت کردن بله چون اون کارت خاصه بهشه میتونه برگردونه نمیتونه مثل که از شما उसी तरह आज जैसे कार्ड به से कार्ड شما में هدیه ट्रांसफर, دادن हाँ ये भी گذاشته ठीक تو है, جیبتونه قبضه یا نه بله قبض لازم نیست یاد आपको हदिया باشه दी आपकी जेब में दे दी, ये कब्ज है दी है। هیچ اشکال نه همش قبضه जहां भी कब्ज से तो करे वो सही है। کی گفته باید استفاده کنه اگه تو جیبش گذاشت چی میدونم اگه تو جیبش گذاشت هنوز استفاده نکرد پس نگید इस्तिफादा هنوز जरूरी नहीं استفاده है जेब में نکرد پس هنوز استفاده نکرده دلیل نیست بفرمایید दलील नहीं है इस्तिफादा न करना, और जेब में रखना कब्ज है। این میشه وصیت میشه ये وصیت हो जाएगा वसीयत, هبه ये نیست वसीयत है, نه نه ये हिबा नहीं है, ये वसीयत है, آره دیگه تو آخه هبه نیست هبه क्योंकि ये یعنی हिबा دادن नहीं है, حیات हिबा जिंदगी که में من किया میتونم जाता है। استفاده کنم اگر شرط کنه که من अगर इस ازش तरह कहे استفاده कि کنم मैं اما ملکیت यूज مال कर تو सकता हूँ, باشه هیچ इस्तिफादा कर اشکال सकता हूँ, نداره मिल्कियत तुम्हारी اما है, اگر نه حق लेकिन داشته باشه حتی इस्तिफादा मैं कर सकता بفروشه हूँ। نه بفرمایید ببخشید یه لحظه بفرمایید بله این محل این مسئله محل इख्तिलाफी اختلاف मसला है, بین فقها به इख्तिलाफी نظر मसला है من फ़ुक़हा के दरमियान, و मेरी جماعت नज़र में شاید اکثر और जमात فقها अक्सर عدل फ़ुक़हा का بکنیم به नज़रिया भी शायद قاعده ये عدل و انصاف که صاحب جواهر कायदे अदल और جواهر بهش इंसाफ, استناد میکنه اینو शेख نصف साहिब نصف जवाहिर برای बहुत ज़्यादा امام उससे حسین इस्तनद, نصف برای यानी حضرت आधा عباس इमाम हुसैन को देते, आधा हज़रत अबुल फज़ल अब्बास को, इस तरह के मसले में। اگه مصرف یکیه که اگه مصرف یکیه که اشکال نداره اما अगर اگر نه मसलब یه एक है तो قدریشو मसला ही नहीं है, خرج حرم حضرت عباس میکنه یه قدر خرج حرم امام حسین این شاید लेकिन अगर कुछ हिस्सा इमाम مشهوره हुसैन के हरम में खर्च हो, بله بعضی कुछ از हज़रत अब्बास के فقها हरम में खर्च हो, از तो उसमें متأخرین कायदे अदल और توسط इंसाफ به है। قاعده قرعه کردن گفتن قرعه میزنه اگه اسم امام حسین علیه السلام در اومد همشو میذاره برای امام حسین اگه اسم और حضرت बाज़ जगह عباس कि اومد नहीं, علیه क़ुरा السلام در करेगा اومد همشو برای اول कि अगर محل जिसके नाम क़ुरा करे, जिसका नाम है सब उसका। خارج مگه میشه हाँ یعنی تملیکش کنه بله خب यानी मिल्कियत में आ जाए, वो एक अलग बहस है। मिल्कियत एक बिल्कुल अलग चीज़ है, نه مال همونه چون زمان حیاتش داده بهش نه क्योंकि जिंदगी में दिया है। پس یعنی این واسطه است فایده نداره اگه 10 تا واسطه هم باشه از ملک خارج نمیشه ملک و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.